अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे हो? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर अनसर अब्बास और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अलशिफा क्लिनिक हेल्थ एडवाइज़र। दोस्तों सबसे पहले रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। दोस्तों पिछली वीडियो में हमने बात की थी कोलेस्ट्रॉल यानी कि पित्ते की पथरी के बारे में, और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे रीनल स्टोन गुर्दे की पथरी के बारे में और उसका इलाज और उसकी वजूहात और उसकी जो सिम्टम हैं, अलामात हैं, उसके बारे में बात करेंगे। आइए वीडियो को फुल वॉच कीजिए। दोस्तों अगर मुस्तकबिल में आप गुर्दे की पथरी से, रीनल स्टोन से बचना चाहते हैं तो वाटर इनटेक ज़्यादा से ज़्यादा करें, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं और कोशिश करें आपका जो यूरिन है आपको बहुत ज़्यादा से ज़्यादा आए। और कोशिश करें वो एरियाज़ जहाँ पर गर्म एरियाज़ होते हैं, गर्मी होती है, टेम्परेचर ज़्यादा होता है, वहाँ पर कम रहें। वहाँ ठहरना आपके लिए मुनासिब नहीं है। और 110% 100% कोशिश करें कि सारा दिन पानी पिएं और कम से कम यानी कि 8 गिलास पानी दिन में लाजमी पिएं, कम से कम। इससे ज़्यादा पिएं कोशिश करें, लेकिन 8 गिलास लाजमी पिएं ताकि आप गुर्दे की पथरी से बच सकें। और ख़ास तौर पे सोने से पहले पानी पिएं, सोने से पहले पानी ना पिएं। और जब आप नींद की तरफ जा रहे हों उस वक्त पानी ना पिएं, सोने से पहले पानी पी लें ताकि जब आपका गुर्दा रेफ्रिजरेटर की तरह काम कर रहा हो, उस वक्त जब आपका किडनीज डायलेशन का काम कर रहा हो उस वक्त आप पानी पिएं ताकि आपके गुर्दे में पथरी बनने के चांसेस कम से कम हो जाएं। इसके अलावा आपने प्रोटीन दरमियानी लेनी है, ज़्यादा से ज़्यादा नहीं लेनी, क्योंकि प्रोटीन की वजह से भी किडनीज़ में स्टोन बन सकते हैं। इसके अलावा कैल्शियम आपकी खुराक में तो शामिल हो, लेकिन इसके अलावा कैल्शियम की गोलियां आपने टेबलेट्स वगैरह नहीं लेनी। ज़्यादा से ज़्यादा नॉर्मल मकदार में ले सकते हैं। अगर आपको डिफिशेंसी कैल्शियम की है तो आप कैल्शियम की टेबलेट ले सकते हैं। अगर डिफिशेंसी नहीं है तो इसके अलावा आप कैल्शियम की टेबलेट्स भी नहीं ले सकते। इसी तरह जो लोग कैल्शियम विटामिन सी और विटामिन डी ज़्यादा से ज़्यादा लेते हैं उनमें भी गुर्दे की पथरी बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। और कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा विटामिन डी और विटामिन सी ना लें ताकि आप गुर्दे की पथरी से बच सकें। इसी तरह वेजिटेबल जो है ना वो आप ले सकते हैं, लेकिन वेजिटेबल में एक वेजिटेबल आती है पालक आप कम से कम लें, कोशिश करें ना लें। उसकी वजह से भी वो भी किडनीज़ में पथरी बनने का सबब बन सकती है। व्यूअर्स गर्म इलाकों में नहीं जाना, नहीं ठहरना। जैसा कि सऊदी एक गर्म इलाका है और वहाँ भी तकरीबन 100 में से 20% लोग रीनल स्टोन का शिकार हैं। और इसी तरह पाकिस्तान में भी तकरीबन 100 में से 10% लोग जो है ना रीनल स्टोन का शिकार हैं। और इसी तरह बरतानिया में भी तकरीबन 100 में से 5% लोग हैं जिनमें गुर्दे की पथरी बनने के चांसेस होते हैं। लेकिन बरतानिया क्योंकि ठंडा मुल्क है, ठंडा इलाका है, उसमें पथरी बनने के 100 में से 5% चांसेस हो सकते हैं। इसी तरह जब किडनीज़ एनालिसिस कराया जाता है, किडनीज़ का मुआयना कराया जाता है, तो इसमें तकरीबन 30% जो पथरियाँ होती हैं कैल्शियम ऑक्जेलेट का बनी होती हैं। और इस तरह 15 से 20% जो पथरियाँ होती हैं वो कैल्शियम फास्फेट से बनी होती हैं। और बाकी जो है ना तकरीबन 60% जो है ना वो तकरीबन यूरिक एसिड से बनती हैं। किडनीज़ में कैल्शियम का बहुत अहम रोल है और इस बात को आपने जहन में रखना है। दोस्तों गुर्दे की जो पथरी है वो बाज़ औक़ात रेत की तरह भी हो सकती है और बाज़ औक़ात बड़ी गोली की तरह भी हो सकती है। व्यूअर्स अब बात करते हैं इसकी अलामात की। अगर ये दर्द किसी को हो जाए, अगर किसी के गुर्दे में पथरी हो तो उसको कैसे फ़ील होगा कि उसके गुर्दे में पथरी है। गुर्दे में दर्द गैस की वजह से भी हो सकता है, गुर्दे में दर्द इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकता है और किसी और वजह से भी हो सकता है, किसी और बीमारी की वजह से। तो अगर पथरी होगी तो कैसे फ़ील होगा, दर्द कैसे महसूस होगा, किस तरीके से दर्द महसूस होगा। तो गुर्दे की जो पिछली साइड है वहाँ से दर्द स्टार्ट होगा और जो रीढ़ की हमारी हड्डी है उसकी जो रेब्स हैं उसके नीचे एक ख़ास जगह होती है जिसको लॉइन कहते हैं। उस लॉइन से दर्द होता हुआ नीचे
ہمارے مثانے کی طرف آ جاتا ہے، اور یہ درد کچھ ہی منٹ میں اتنی شدید قسم کی حالت میں پہنچ جاتا ہے، سیویئر حالت میں پہنچ جاتا ہے کہ جو برداشت کی حد ہوتی ہے، لیمٹ ہوتی ہے، وہ برداشت نہیں ہو سکتا بندے سے۔ یہ ایسا درد ہوتا ہے کہ مریض اگر لیٹنا بھی چاہے تو لیٹ بھی نہیں سکتا، اگر تو مریض چاہتا ہے کہ میں چلتا پھرتا رہوں، چلنے پھرنے سے کچھ اس کو ریسٹ ملتا ہے، اور مریض کو وامٹنگ، الٹیاں بھی ہو سکتی ہیں اس کنڈیشن میں، اور الٹیوں کے ساتھ ساتھ مریض کو پسینہ بہت زیادہ آتا ہے پورے جسم پر، خاص طور پہ ماتھے پہ پسینہ بہت زیادہ آتا ہے۔ اور عام طور پر جو گردے کا جو پیشاب آتا ہے، یورین آتا ہے، ریڈ کلر کا آتا ہے۔ چھوٹے پیشاب میں خون کی شکل کے ذرات نکلتے ہیں اور مریض کو پین فیل ہوتا ہے۔ ویورز، اس درد کو وہ جانتا ہے جس کے ساتھ کبھی نہ کبھی یہ کسی کے ساتھ حادثہ ہوا ہو، کسی کو گردے میں، مثانے میں پتھری ہوئی ہو، اور اس کا درد وہی بندہ ہی فیل کر سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کسی مریض کو پیشاب کی نالی میں جلن بھی ہو سکتی ہے، اور مریض کو پیشاب بار بار بھی آ سکتا ہے لیکن کم آتا ہے۔ تو ویورز، بات کرتے ہیں کہ اگر مریض ڈاکٹر کے پاس آتا ہے اور شکایت کرتا ہے کہ مجھے پتھری ہے یا کڈنی میں درد ہو رہا ہے، پہلے فرسٹ آف آل تو ڈاکٹر اگر سمجھدار ہوگا تو علامات سے ہی ڈائگنوز کر لے گا کہ اس کی کڈنیز میں کیا پرابلم ہے، پتھری ہے، سٹون ہے، یا کوئی اور انفیکشن ہے، یا کس کی وجہ سے یہ پین ہو رہا ہے۔ پین کی حالت کو دیکھ کے ڈاکٹر نوٹ کرے گا، اور اگر وہ ریکمینڈ کرے گا کہ آپ ٹیسٹ کرواؤ، تو ٹیسٹ میں ڈاکٹر جو لکھے گا وہ لکھے گا KUB الٹرا ساؤنڈ۔ KUB مطلب کڈنی یوریٹر بلیڈر، تو ان چیزوں کا وہ الٹرا ساؤنڈ لکھے گا۔ تو الٹرا ساؤنڈ میں کیونکہ پتھریاں جو ہوتی ہیں زیادہ تر کیلشیم آکزیلیٹ کی ہوتی ہیں، اس وجہ سے الٹرا ساؤنڈ میں پتہ چل سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو دنیا میں اچھا ٹیسٹ سمجھا جاتا ہے کڈنیز سٹون کو دیکھنے کے لیے، وہ ہے CT اسکین KUB، یعنی کہ CT اسکین KUB کمپیوٹر ٹوموگرافی۔ تو اس میں جو ہے نا 110% پتہ چل جاتا ہے کہ پتھری ہے گردے میں، یا کوئی انفیکشن ہے، یا کس چیز کی وجہ سے یہ درد ہو رہا ہے۔ اب بات کرتے ہیں ویورز، اگر ڈائگنوز ہو گیا ہے کہ مریض کے گردے میں پتھری ہے تو اس کی ٹریٹمنٹ کیا ہے؟ فرسٹ آف آل، کیونکہ درد کی شدت کو کم کرنے کے لیے انالجیسک میڈیسن دی جاتی ہیں، جو کہ کیونکہ درد بہت زیادہ شدید قسم کا ہوتا ہے تو اس میں انالجیسک استعمال کرنا پڑتی ہیں۔ تو شروع کرتے ہیں ڈیکلوفینیک سوڈیم یا پوٹاسیم سے، کیونکہ سوڈیم اگر بلڈ پریشر کا مریض ہے تو اس کے لیے منع ہے، ڈیکلوفینیک سوڈیم نہیں دی جاتی، اور اسی طرح اگر وہ بلڈ پریشر کا شکار ہے تو اس کو ڈیکلوفینیک سوڈیم کے بجائے ڈیکلوفینیک پوٹاسیم دی جائے گی، اور یہ دیتے ہیں ہم 50 ملی گرام صبح، دوپہر، شام، یا صبح شام، مریض کی ایج کے مطابق، ویٹ کے مطابق دی جاتی ہے۔ اور اسی طرح اگر مریض کو وامٹنگ ہو رہی ہے تو ڈیکلوفینیک کے ساتھ ہم دیتے ہیں موٹیلیم ٹیبلیٹ، جو کہ 10 ملی گرام ہے، اور صبح، دوپہر، شام کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے یوز کرائی جاتی ہے۔ اور اسی طرح اگر ٹیبلیٹ سے درد بہتر نہ ہو تو ہم اسی کے ساتھ 75 mg انجیکشن بھی ڈیکلوفینیک لگا سکتے ہیں گوشت میں۔ اور اسی طرح درد کی شدت بڑھتی جائے تو اس کے لیے ہم انجیکشن دیتے ہیں کیٹورولاک، یعنی کہ ٹوراڈول کے نام سے، اور یہ انجیکشن صرف ڈاکٹر حضرات ہی آپ کو لگا سکتے ہیں، گھر میں یوز نہیں کر سکتے۔ اس کے باوجود اگر پھر بھی درد کم نہیں ہو رہا، درد کی شدت بڑھتی جا رہی ہے، تو اس کے لیے ہم لاسٹ سٹیج پہ انجیکشن لگاتے ہیں نلبوفین، یعنی کہ اس میں آتا ہے انجیکشن کنز آتا ہے، یا اس کے علاوہ اور بھی کافی برانڈز ہیں نلبوفین کے، تو یہ انجیکشن لاسٹ سٹیج پہ دیتے ہیں اگر درد کور نہیں ہو رہا۔ اسی طرح ویورز، اگر 4 ملی گرام سے کم ہے سٹون تو وہ خود بخود نکل جاتا ہے پیشاب کے ذریعے۔ اگر خاص طور پہ اگر 6 ملی گرام سے زیادہ ہے تو اس کے لیے جو ہے نا، کیونکہ ڈاکٹر کو دیکھنا پڑتا ہے، اگر 6 ملی گرام سے زیادہ ہے تو خاص طور پہ پریشر کی وجہ سے گردے پہ زخم نہ کر دے، انفیکشن نہ ہو جائے، یا کوئی اور بھی وجہ، انفلاممیشن ہو سکتی ہے، سویلنگ ہو سکتی ہے، گردہ پھولنا شروع ہو سکتا ہے، تو پھر ایمرجنسی میں آپریٹ ہو سکتا ہے، آپریشن کرنا پڑ سکتا ہے۔ ایک تو آپریشن چیرا دے کے کیا جاتا ہے، پتھری کو نکال لیا جاتا ہے، اور دوسرا ہے
لیزر اسکوپی کے ذریعے بھی آپریٹ کیا جاتا ہے، لیزر شعاعیں ڈال کر بھی پتھری کو توڑا جاتا ہے جو پیشاب کے ذریعے خارج ہو سکتی ہے۔ ویورز اسی طرح اگر سٹون مثانے اور کنیز کے درمیان میں ہو تو نفس کے ذریعے، پیشاب کی نالی کے ذریعے ایک کیتھیٹر ڈلا جاتا ہے، جس کے ذریعے ڈاکٹر حضرات کیمرے میں دیکھ کر اس کو لیتھوٹریپسی کے ذریعے سٹون کو توڑ کے پھر نکال لیتے ہیں باہر، چھوٹے چھوٹے اس کے ٹکڑے کر کے۔ یا ویورز اگر پتھری چھوٹی ہے تو اس کے ساتھ ڈاکٹر حضرات ایسی میڈیسن یوز کرواتے ہیں جو پیشاب آور ہوں، جس سے پیشاب زیادہ ہے آئے، اس سے جو ہے نا پتھری نکل سکتی ہے۔ اور اگر آپ کنیز کی پتھری سے بچنا چاہتے ہیں تو وقتاً فوقتاً آپ اپنا ٹیسٹ کرواتے رہیں، اور اگر آپ کو پین فیل ہوتا ہے کنی میں اور آپ غفلت کرتے ہیں تو آپ خدا نخواستہ آنے والے وقت میں بہت بڑی مصیبت میں پھنس سکتے ہیں۔ تو کوشش کیا کریں کہ اگر آپ کو پین فیل ہو رہا ہے، کنی فیل ہو رہا ہے، تو آپ جا کر الٹراساؤنڈ کروائیں اور ٹیسٹز اپنے کروا سکتے ہیں۔ ویورز اگر میری یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اگر کسی بھی ٹاپک پہ ڈسکس کرنی ہو تو ڈسکرپشن میں میرا کنٹیکٹ نمبر ہے، رابطے کے لیے